الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. امام ابن قیم کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ واحد چیز جس کا مزید جس کے لیے مزید دعا کرنے کی اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی ہے وہ علم ہے. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، یا اللہ مجھے علم اور بڑھا دے، مجھے علم اور زیادہ دے. تو یہ وہ چیز ہے جو اللہ رب العزت سے زیادہ مانگی جاتی ہے. علم وہی جو آپ کے باطن کو منور کرتا ہے، آپ کو اللہ رب العزت کے قریب کرتا ہے. آپ کے اندر جو فاسد مادے ہیں ان کو دور کر دیتا ہے، اور آپ کو باطنی طور پر اس حالت میں اور ظاہری طور پر بھی اس حالت میں لے آتا ہے جس حالت میں اللہ رب العزت کو اپنا بندہ دیکھنا پسند ہے. تو یہ کل جہد ہے، یہ کل محنت ہے. اس سلسلے میں کچھ چیزیں اللہ رب العزت نے انسان کو ودیعت کر دی ہیں، اس کو ہم اس کی فطرت کہتے ہیں، یا اس کا وجدان کہتے ہیں، یا اس کی داخلی قابلیت کہتے ہیں، کہ جن کے ذریعے سے وہ عدل کی بات کرتا ہے، انصاف کی بات کرتا ہے، اللہ رب العزت کو پانے کی ایک جستجو اپنے اندر رکھتا ہے. تو یہ انسان کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اور ہر انسان کو جب پیدا کیا جاتا ہے تو یہ قابلیت دے کر پیدا کیا جاتا ہے. پھر ایک وحی ہے جو اللہ تعالیٰ باہر سے اس کے لیے بھیجتا ہے. تو گویا یہ یوں ہو جاتا ہے کہ جیسے ایک انسان کی آنکھیں ہوں، بینائی ہے، وہ تو اللہ نے اس کے اندر رکھی ہوئی ہے، ورنہ باہر جتنی بھی روشنی ہو، اندر کی یہ روشنی نہ ہو، اندر کی یہ بینائی نہ ہو، تو باہر چاہے سورج بھی چڑھا ہوا ہو تو ظاہر ہے ایک نابینا شخص نہیں دیکھ سکتا. اور اگر باہر یہ جو باہر کی روشنی نہ ہو، صرف اندر کی یہ بینائی ہو، تو بھی ظاہر ہے اگر سورج نہیں ہے، روشنی نہیں ہے، تو اندھیرے میں آپ کی نظر خواہ کتنی بھی اچھی ہو، اندھیرے میں آپ ٹامک ٹوئیاں ہی مارتے ہیں. تو علم جو ہے اس کی اب دو چیزیں ہو گئیں. علم کے لیے جو آپ کی ضرورت ہے وہ اب دو چیزیں ہو گئیں. ایک ہے آپ کی فطرت کا بہت صحیح حالت میں ہونا، آپ کے قلب کا نہایت اچھی حالت میں پایا جانا. یہ وجہ ہے کہ ایک صاف ستھرا دل جو ہے، صحابہ کیوں اتنا زیادہ خیال کیا کرتے تھے کہ بھئی کسی بری مجلس میں اگر ایک بار بھی بیٹھ گئے تو دل پر اتنا سارا دھواں آ جاتا ہے، اتنی ساری اس پر جو ہے وہ گرد پڑ جاتی ہے کہ بڑے دنوں تک اس کو کھرچتے رہیں گے، دھوتے رہیں گے، تو شاید پھر جا کر وہ دل دھلے گا. یہ کیا وجہ ہے کہ یہ موسیقی کی آواز بھی، بعض صحابہ کا یہ ہوا کہ موسیقی کی آواز بھی کانوں میں پڑی تو انہوں نے کانوں میں انگلیاں دینے کی کوشش کی، اور یہ پوری کوشش کی کہ اس کے ان کو یہ نہ سنائی دے. کیوں؟ وجہ یہی ہے کہ ان کی سب سے قیمتی متاع ان کی یہ قلبی حالت تھی، جس کو ہم نے فطری حالت کہا ہے. تو یہ جو فطرت یا قلب کی فطری حالت، اس کو بچا رکھنا دراصل اس بینائی کو پانے کی ایک کوشش ہے جو کہ آپ کو چیزیں ویزیبل بناتی ہے. اچھا، یہ جو انسان کی یہ جو اندرونی استعداد ہے، یہ جب بری حالت میں ہو تو وہ ایسے ہی ہے جیسے ابن قیم کہتے ہیں کہ جیسے آئینہ دھندلا جاتا ہے تو اس میں عکس سے ہی نظر نہیں آتا. کیا چیز مسئلہ کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں آئینہ جتنا صاف رکھا جائے گا، کیونکہ آئینے نے بنیادی طور پر حقیقتوں کو دکھانا ہوتا ہے،
حقیقتیں جیسی ہوں ویسی دکھانے کے لیے آئینے کے اوپر کوئی خراشیں آئی ہونا، کوئی دھبے آئے ہوئے ہونا، کوئی اس پر میل جمی ہونا، وہ یہ کام معطل کر دیتا ہے۔ تو مومن کا دل بھی ایک آئینہ ہے، تو اس کو صاف، تو یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں آتا ہے، اور اس موضوع کی حدیث متعدد ہو جاتی ہیں، کہ مومن جب کوئی ایک گناہ کر لیتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا، ایک نقطہ لگ جاتا ہے، پھر وہ اور کرتا ہے تو اور ایک دھبا لگ جاتا ہے، اور کرتا ہے تو اور ایک دھبا لگ جاتا ہے۔ ابھی یہ مومن ہی ہے، کافر نہیں ہو گیا، معاذ اللہ، مومن ہی ہے، مگر دل کی وہ حالت نہیں رہی ہے جو گناہوں سے پاک صاف دل کی ہوتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ کرتا ہی چلا جائے، اگر تو یہ استغفار کر لے اس دوران میں، اور اس کو انابت کے پانی سے خوب دھوئے، تو یہ پھر صاف شفاف ہو جاتا ہے، اور اگر اس کو نہ دھویا جائے، اللہم اغسلنی بالماء والثلج والبرد، تو یہ اگر نہیں ہوتا ہے تو دل ہوتا ہوتا کالا ہو جاتا ہے۔ یہاں البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں تک ہو جاتا ہے کہ وہ بالکل سیاہ اور پھر اوندھا بھی ہو جاتا ہے، جب وہ سیاہ ہو جاتا ہے تو پھر اوندھا بھی ہو جاتا ہے، کلکوز مجخین۔ پھر کہتے ہیں کہ وہ پھر دل جو ہے نہ معروف کو معروف دیکھتا ہے، نہ منکر کو منکر دیکھتا ہے، نہ صحیح کو صحیح دیکھتا ہے، نہ غلط کو غلط دیکھتا ہے، تو پھر وہ بالکل الٹ ہو جاتا ہے۔ اچھا، تو یہ ہے انسان کی فطرت، اور یہ ہے انسان کی فطری استعداد، جو کہ اللہ تعالیٰ کو جاننا پہچاننا چاہتی ہے، جو اپنے مالک کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہے، جس کو جو مالک سے ڈرنا اور خوف رکھنا، تو جو ایمان کی وہ ساری کی ساری استعداد ہے، فطری استعداد اس کے اندر ہے۔ پھر ایسی حالت میں انبیاء آئے، انہوں نے باہر سے جو روشنی، جیسے سورج چڑھتا ہے تو آنکھیں اس کو اللہ نے یہ دے رکھی تھیں، تو باہر سے سورج کی روشنی ہو گئی، یہ جسے ہم آفتاب نبوت کہتے ہیں، تو پھر یہ ہوا، یہ ہے وہ چیز جس کو سورۃ النور میں نور علی نور کہا گیا۔ ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس آیت کی تفسیر میں عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، تو حالانکہ اگر آپ تفسیر سلف کو دیکھ لیں تو وہ کہتے ہیں کہ سارے کا سالہ یہ جو نور علی نور جو ہے، اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح، تو یہ سارے کا سارا نور جو ہے وہ اس فزیکل نور کی بات نہیں کر رہے ہیں کہ اللہ نور السماوات والارض کی جتنی لائٹیں آپ کو نظر آتی ہیں، معاذ اللہ، یہ اللہ ہے۔ وہ تو اسلام کے واضح محکمات کے ساتھ ہی وہ بات تو متصادم ہے۔ تو یہ تو دراصل ہدایت کے علم کے نور کی بات ہو رہی ہے، کہ ایک نور تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ودیت کر رکھا ہوا تھا، اور ایک نور ہے جو باہر سے نبوت کے ذریعے سے اس کو میسر کرایا گیا۔ پھر البتہ ایسی دنیا اس کے لیے روشن ہوئی کہ اس کو سب حقائق جلی طور پر نظر آنے لگے، اور تب اس کے لیے تمام راستے کھل گئے، اور یہ فلاح اور کامیابی کے لیے مکمل طور پر اپنے لیے جو ہے وہ معاملات کو آسان پڑتا چلا گیا۔ تو یہ ہے نور علی نور، یہدی اللہ لنوره من یشاء، اسی وجہ سے آگے چل کے فرمایا کہ ومن لم یجعل اللہ له نورا فما له من نور۔ ابن قیم کہتے ہیں کہ یہاں سے ہمارے پاس یہ دو چیزیں جو ہیں وہ آ گئیں، ایک ہے ایمان، یہ جو قلب کا جس حالت کا نام ہے، اور ایک ہے وحی۔ تو یہ دونوں کا جو ملاپ ہے وہ صالح علم کو جنم دیتا ہے، اسی کو ہم ہدایت کہتے ہیں۔ تو ہدایت بھی یہی ہے کہ جو انسان کا جو قلبی جو ایمان ہے وہ وحی کے ساتھ یکجا ہو جائے، تو اس کو ہم ہدایت کہتے ہیں اور اس کو ہم علم کہتے ہیں۔ اچھا، اس کے حوالے سے وہ کئی سارے شواہد لے کر آتے ہیں۔ ایک یہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الامانت نزلت فی جذر قلوب الرجال، یہاں پر امانت سے مراد محدثین نے ایمان لیا ہے، کہ ایمان جو ہے وہ لوگوں کے دلوں کی جو طے ہوتی ہے، بالکل نیچے عمق جو ہوتا ہے، گہرائی میں ایمان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ڈالا۔ ثم نزل القرآن، پھر قرآن مجید کا نزول ہوا، فعلموا من الایمان ثم علموا من القرآن، تو پھر ان پر ایمان روشن ہوا، اور اس کے بعد پھر ان پر قرآن کے سب مباحث کو لے۔ اچھا، یہ وجہ ہے کہ صحابہ کہتے ہیں کہ تعلمنا الایمان
ثم تعلمنا القرآن فزدنا ایمانا، کہ ہم پہلے ایمان سیکھتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا جو قرآن مجید کے اساتذہ ہوتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت دیے ہوئے ابتدائی طور پہ، بعد میں لوگ آتے تو پھر ان سے سیکھتے، تو پہلے کہتے ہیں ہم ان سے ایمان سیکھتے. وہ جو کچھ کیفیات کا نام ہے نا، اصل میں پہلے کچھ کیفیات ہیں، اللہ کا خوف، اللہ کی خشیت، اللہ تعالیٰ کی محبت، تو یہ ایک صحبت میں، ایک ماحول میں آ کر یہ ہم ویسے لیتے. تو جب ہم ایک کیفیت میں آ جاتے پھر ہم قرآن پڑھتے. مطلب یوں نہیں ہے کہ یوں یکدم قرآن کھلا تو بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جو پڑھ کے تو آپ نے قرآن پڑھا اور آپ پر وہ سب خزانے کھل گئے جو کہ قرآن مجید دیتا ہے. نہیں، وہ نہیں. وہ کہتے ہیں کہ پہلے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ اساتذہ سے پہلے ہم ایمان لیتے. تو یہ ایمان کیا ہے؟ یہ بنیادی طور پر کیفیات ہیں، ٹھیک ہے. یہ انسان کا اس ایک کیفیت میں، اس حالت میں آنا ہے جو کہ خالصتاً ایک صحبت کا نتیجہ ہوتا ہے، کہ جس سے آپ اس استعداد کے اندر چلے جاتے ہیں کہ آپ، جیسے زمین ہموار کرنے کی بات ہوتی ہے کہ آپ پہلے زمین ہموار کرتے ہیں، پھر جب زمین ہموار ہو جاتی ہے، پوری طرح تیار ہوتی ہے، تو اس میں جو بیج ڈالا جاتا ہے وہ پھوٹتا ہے. تو عین اسی طریقے سے ایسے نفوس پر پھر قرآن پڑھا جاتا تھا، تو ان کو پھر اس سے ایسے ایسے معانی ملتے تھے، ایسے ایسے ان پر مطالب منکشف ہوتے تھے کہ پھر وہ انتہائی ٹھوس قسم کی ایک جو کردار اور سیرت جو ہے اس سے جنم لیتا تھا. اچھا، کہتے ہیں کہ یہ وجہ ہے کہ ایک دوسری، تیسری حدیث ایک لے کر آتے ہیں ابن قیم، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر ایمان اور قرآن کو ساتھ ساتھ رکھا ہے، لیکن یہ ہیں دو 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 چیزیں. تو فرمایا کہ جو مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن کمثل الأترجة طعمها طيب وريحها طيب، کہ وہ مومن صاحب ایمان جو قرآن پڑھتا ہے، یعنی جو قرآن کا قاری ہے، قرآن میں بڑی محنت کرتا ہے، قرآن مجید کے الفاظ پر، معانی پر خوب غور کرتا ہے. اچھا، تو کہتے ہیں کہ یہ جو مومن ہے جو قرآن مجید کو بہت اچھا پڑھتا ہے، اس کی مثال ایک نارنگی کی طرح، یہ جو سنگترا ہوتا ہے، سنگترے کی طرح ہے، کہ جس کا ذائقہ بھی بڑا مزیدار ہے اور جس کی خوشبو بھی بہت مزیدار ہے. تو ذائقہ بھی ہے، خوشبو بھی ہے. اچھا، فرمایا کہ وہ مثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمر، جو مومن ہے مگر قرآن مجید پر محنت نہیں کرتا ہے، قرآن مجید کو نہیں پڑھتا ہے، اس کی مثال کھجور کی طرح ہے، طعمها طيب ولا ريح لها، اس کا ذائقہ تو بڑا اچھا ہے کھجور کا، لیکن اس کی کوئی خوشبو نہیں ہے. فرمایا وہ مثل المنافق الذي يقرأ القرآن، وہ منافق جو قرآن، اچھا منافقین بھی ایسے ہو سکتے ہیں کہ جو کسی وجہ سے قرآن مجید کے مطالب معانی پر خوب محنت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں تو ان کو بڑا مزہ آتا ہے ان کو سن کر. تو ایسا منافق جو قرآن پڑھتا ہے، وہ ریحانہ، یہ ایک پھول ہوتا ہے، ایک بوٹی ہے، ریحہا طیب، جس کی خوشبو بہت خوبصورت ہوتی ہے، وہ طعمها مر، لیکن اس کا ذائقہ کڑوا ہے، منافق ہے نا، ذائقہ کڑوا ہے، خوشبو بڑی مزیدار ہے. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن، اور وہ منافق جو قرآن نہیں پڑھتا، كمثل الحنظلة، وہ تمبے کی طرح ہے، طعمها مر، اس کا ذائقہ بھی کڑوا ہے، ولا ريح لها، اور اس کی خوشبو بھی بالکل کوئی نہیں ہے. تو یہاں مطلب آپ دیکھ لیجئے کہ ایمان اور قرآن دونوں ہیں، ایمان اور قرآن دونوں ہیں، تو ذائقہ بھی ہے، خوشبو بھی ہے، ٹھیک ہے. ایمان اور قرآن دونوں ہیں، ذائقہ بھی ہے، خوشبو بھی ہے. ایمان بھی نہیں ہے، قرآن بھی نہیں ہے، دونوں ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے. تو بہت کڑوا ذائقہ ہے اور خوشبو کوئی نہیں ہے. ایمان ہے مگر قرآن نہیں ہے، تو ذائقہ ہے، خوشبو نہیں ہے. اور قرآن ہے، ایمان نہیں ہے، تو خوشبو ہے، ذائقہ نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایمان اور قرآن کو، دونوں کو ساتھ ساتھ چلایا گیا ہے. حتیٰ کہ قرآن مجید کی ایک آیت بھی لے کر آئے ہیں اس پر امام ابن تیمیہ، کہ ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان، تو نہیں جانتا تھا اس سے پہلے کہ کتاب کیا ہوتی ہے اور ایمان کیا ہوتا ہے. تو یہاں پر دو چیزیں ذکر ہوئی ہیں، ایک کتاب اور ایک ایمان. تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ
جو ہدایت پر محنت ہے وہ ایک تو ہے کہ آپ ایمان کو سیکھیں، ایمان کی حالت میں آنے کی کوشش کریں، خود قرآن مجید کو کسی خاص ماحول کے بغیر، کچھ خاص مقدمات کے بغیر، کسی خاص استعداد کے بغیر اگر پڑھنے پڑھانے لگ جائیں گے تو وہ منافق بھی کرتا ہے، تو اس سے وہ قرآن مجید کے وہ مطالب نہیں آئیں گے جو کہ خاص مقدمات کو اختیار کر کے، خاص کیفیات میں آ کر، خاص صحبت میں بیٹھ کر، خاص لوگوں کے حلقے میں جا کر ان کی شاگردی اختیار کر کے پھر آپ کو ملتا ہے۔ تو یہ ہے ایمان پر محنت۔ تو آپ اپنے آپ کو ابتدائی طور پر اپنا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف سیدھا کرتے ہیں، پھر اس کے بعد قرآن مجید ہے جس پر پھر آپ کو جتنی آپ محنت کرتے چلے جاتے ہیں تو آپ کو قرآن مجید سے پھر ایمان ملتا ہے۔ ورنہ آپ کو پتہ ہے قرآن مجید سے لوگ بہت کچھ نکالتے ہیں، قرآن مجید سے ریسرچ، یہ اورینٹلسٹ جو ہوتے ہیں، یہ مستشرقین، یہ کو تھوڑی ریسرچ کرتے ہیں قرآن مجید کے، بہت سارے تو قرآن مجید پر محنت بہت سارے لوگ کرتے ہیں، کوئی اسے کوئی مطلب نکالتا ہے، کوئی مطلب نکالتا ہے، کوئی اس سے کچھ مباحث کو چھیڑ لیتا ہے، کوئی کچھ موضوعات پر چل پڑتا ہے۔ قرآن سے بھی ایمان نہیں لیتے، قرآن سے سب کچھ لے رہا ہوتا ہے آدمی سوائے ایمان کے۔ جو ایمان ہے وہ کب ملے گا؟ تو وہ تو کہتے ہیں یہی ہے کہ جب ایمان کا جو ہے وہ پہلے کہیں سے سبق لیا ہوگا تو پھر قرآن مجید پر کو سمجھنے کا ایک آپ کو ٹریک مل جاتا ہے۔ تو جب وہ ٹریک ملتا ہے پھر قرآن مجید سے ایمان ہی برآمد ہوتا ہے۔ تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک بیج آپ ڈالتے ہیں، جب آپ بیج ڈالتے ہیں تو پھر اس سے جو ہزاروں بیج پھوٹتے ہیں تو وہ وہی چیز ہوتی ہے۔ جب آپ ایمان کا بیج ڈال لیتے ہیں پھر قرآن کی محنت سے آپ کو وہ بیج پھر لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں حاصل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیز ہے کہ قرآن پر محنت جو ہے وہ ایمانی مقدمات کے ساتھ، کسی ایمانی ماحول میں جا کر، ایمان کے جو اساتذہ ہیں ان کا دامن پکڑ کر، سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد آپ کے اصحاب اور ان کے بعد آپ کے اصحاب کے راستے پر چلنے والے قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے کے جو لوگ ہیں، تو ایسے لوگوں کے پاس جانا اور ان سے پھر دین کو حاصل کرنا، یہ ہے وہ چیز جو آپ کے کو ہدایت کی اس پٹڑی پر چڑھائے گی جو کہ قرآن مجید کا اصل موضوع ہے۔ ورنہ ہو سکتا ہے آپ قرآن مجید پر بہت محنت کریں لیکن قرآن مجید سے اس کا اصل مضمون آپ نہ پڑھ سکیں، اس کے لیے آپ کو کچھ خاص رہنمائی ہی کی ضرورت ہوتی ہے۔ قل قولی رب سب۔